अस्सलाम वालेकुम। तो मेरा नाम है समीउल्लाह, आप देख रहे हैं तीन पहाड़ी यूट्यूब चैनल। आप सबका वेलकम करते हैं एक न्यू व्लॉग में कोसार की इन खूबसूरत वादियों में। जो खुशी का मौका है, तो आप सबको इस खुशी के मौके पे ईद उल अज़हा की मुबारकबाद पेश करता हूं। और आज जो हमारा व्लॉग होने जा रहा है वो ईद उल अज़हा पे ही होने जा रहा है। आपको दिखाते चलेंगे कि हमारे गांव में कैसे ईद की जाती है और कैसे यहाँ पे गोश्त की तकसीम की जाती है, क्योंकि गांव में जो कुर्बानी की जाती है, यहाँ पे जो भी इस गांव के घर आते हैं, हम जहाँ पे इकट्ठे होने जा रहे हैं वो बड्डा का मकाम है, वहाँ पे सब इकट्ठे होंगे और इज्तिमाई कुर्बानी की जाएगी। और के आगे का जो प्रोसीजर है वो आपको दिखाएंगे कि हमारे यहाँ कैसे फैमिली में अगर कोई घर है तो वहाँ पे किस तरह के गोश्त तकसीम किए जाते हैं, और घर में से कोई अफराद हैं, किन किन अफराद को तकसीम किया जाता है, वो हम आपको आगे की वीडियो में दिखाएंगे। बल्कि हम खुद चलेंगे उधर बड्डा के मकाम पे और लोगों से पूछ के आपको बताएंगे कि ये किस तरह गोश्त की तकसीम करेंगे। हमारी मरकज़ी मस्जिद के इमाम हैं जनाब हाफ़िज़ अब्दुल कदीर साहब, चिनाली के जो मस्जिद है उसके इमाम हैं। तो इनसे हम राय लेना चाह रहे हैं कि ये जो कुर्बानी का निज़ाम अभी हमारा चल रहा है, क्या आप इनसे मुतमिन हैं? और दूसरी बात ये है कि इसमें कोई सजेशन अपनी तरफ से देना चाहें, कोई इसकी बेहतरी की तरफ जाने बताएं कि हम क्या ऐसा इक़दाम करें कि मज़ीद बेहतर से बेहतर की जाए रमज़ान में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आप तमाम दोस्तों का शुक्रिया जिन्होंने मुझे मदऊ किया। सबसे पहली बात तो ये है कि ये इंतहाई ज़बरदस्त तरीक़ा है। वो कुरान और हदीस में इसकी कोई अहमियत नहीं है या इसके बारे में कोई अहादीस या कुरान की वाज़ेह आयत वारद नहीं हुई है इज्तिमाई कुर्बानी की, लेकिन एक बरादराना तौर पर और ख़ुसूसन तकसीम के हवाले से कि हर फ़र्द के यानी हर फ़र्द तक वो गोश्त वो तकसीम हो जाता है। तो मेरे ख़्याल में इसकी फ़जीलत आप समझें या जो भी कहें, अज़मत कहें या बेहतरी कहें, कि उसके लिए ये काफ़ी है कि हर अमीर और गरीब के घर ये गोश्त पहुंच जाता है कुर्बानी का। और कुर्बानी का गोश्त मुस्तहिक़ीन तक पहुंचने के बाद हर फ़र्द की कुर्बानी अच्छे तरीके से हो जाती है। तो ये एक बेहतरीन अमल है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह इससे मुतमईन हूँ। और मज़ीद जो है वो जो कुर्बानी कमेटी है उस हवाले से बात उनके साथ होती रहती है। अपनी जितनी भी तजावीज़ होती हैं हम उनके सामने रखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इसके ऊपर वो अमल भी करते हैं। तो इस वक्त तो मेरी कोई तजवीज़ नहीं है, अलबत्ता ये है कि इस जो है ये निज़ाम से मैं मुकम्मल तौर पर मुतमईन भी हूँ और खुश भी हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला इसी तरह हमेशा जो ज़िंदगी है उसके अंदर हमें इज्तिमाई तौर पर कुर्बानी करने की हिम्मत और तौफ़ीक़ अता करे। अच्छा समी भाई, ये जो बस्ती बैठे हैं, ये हेडमास्टर अख्तर साहब के बेटे बैठे हैं, ये गैदरिंग और उनका नाम ना है, उनकी याद ना है, ये मुनासिब नहीं है। तो बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने अपना कीमती वक्त हमें दी। शुक्रिया सर। जो इस निज़ाम चलाने में भी इनका बड़ा हाथ है, तो इनसे भी राय लेंगे कि क्या ये इस निज़ाम को किस तरीके से चला रहे हैं। असल में बड़े ज़माने से हमारे बुजुर्गों से एक निज़ाम चला आ रहा है इज्तिमाई कुर्बानी का। दरमियान में हम थोड़ा डिस्टर्ब हो गए थे, दो ग्रुप्स में तकसीम हो गए थे। उसके बाद कुछ मुखलिस लोगों ने, बिलखुसूस दोनों मसाजिद कमेटियाँ जो मस्जिद चलानी है और मस्जिद चौकी की कमेटी ने मिलकर एफर्ट किया है नमदार साहब की सरपरस्ती में, तो दोबारा से तकरीबन एक तीसरा साल है शायद, फिर से तीसरे साल है, तो हम इकट्ठे कुर्बानियाँ कर रहे हैं। बड़ी खुशी हो रही है हमें इस बात की कि हम अपने बुज़ुर्गों की रवायात जो है उसको बरकरार रखें। और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि तमाम गरीब तर जो लोग हैं उनको भी हर घर में तकरीबन जो है ना कम से कम 2 से 2.5 किलो 3 किलो गोश्त पहुंच जाता है। गरीब लोग जो गोश्त खरीद नहीं सकते वो भी इस कुर्बानी के मौके पर उनको फ़ायदा मिलता है, गोश्त उठा लेते हैं। इसके अलावा उनके हमसाए भी उनको देते हैं, तो हर घर में तकरीबन 3-4 किलो 5 किलो तक गोश्त पहुंच जाता है। और बड़े इस सिस्टम में एक बेनिफिट हमें ये भी है कि अगर अलग अलग हम अपने घरों में कुर्बानियाँ करें तो हो सकता है ज़्यादा लोग वो अपना हिस्सा नहीं डालते, लेकिन जब इज्तिमाई होती है तो देखा देखी भी, और कुछ उलमा हज़रात जो है वो भी उनको ब्रीफ़ करते हैं जुम्मा के खुतबात में। तो इस सूरत हाल में फिर ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है वो मुस्तफ़ीद होते हैं और अपना हिस्सा लगाते हैं और सवाब जो है वो इस कुर्बानी का मिल जाता है।
اچھا سمیع بھائی، بڑے آنر کی بات ہے کہ جو بھی ہمارا نظام چلا رہے ہیں یہ ٹیچر حضرات چلا رہے ہیں، ایک سے بڑھ کے ایک ٹیچر کی کوآپریٹ کر کے اس نظام کو چلا رہے ہیں۔ بڑی علم کی روشنی سے ہم جو منور ہیں لوگ جن کے ذہن کھلے ہوئے ہیں، تو انہوں نے ہمیں جوڑا ہے کس طریقے سے، یہی آپ کو مثال دکھائی جا۔ اچھا سمیع بھائی، آپ سے پہلے ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ قربانی کا یہ نظام چلانے میں ان کا بھی بڑا کردار ہے، تو آپ مزید یہ ڈیٹیل بتائیں گے خود کہ کس طرح یہ سارے نظام کو مینیج کرتے ہیں اور کس طرح کی مشکلات ان کو فیس کرنی پڑتی ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ دوستوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اتنی محنت اور کاوش سے یہ کام شروع کیا ہے، تو اس کی پذیرائی ہونی چاہیے کہ ہماری قوم کٹھوال کی جو پہچان ہے وہ دوسری برادریوں پر بہت زیادہ انہی چیزوں سے حاوی ہے۔ اب ہماری تقریباً دوسری برادری جو آباسی برادری ہے، نیپور ستیوں کی برادری ہے، اس کی برادری کے جو لوگ تھے ان میں سے تقریباً 80 بندوں کو ہم نے گوشت تقسیم کر دیا ہے بڑے منظم طریقے سے، اور اب ہمارا 350 جو شاپر ہے وہ بن چکا ہے۔ ہم نے اس کو پراپر طریقے سے ایک لائنوں میں لگا کر رکھا ہوا ہے، جب تک کہ ہماری تعداد پوری نہیں ہوگی 750 ہم کسی بندے کو گوشت نہیں دیں گے۔ اگر اس سے بھی باقی گوشت جو بچا تو وہ بھی ہم اپنی برادری کے لوگوں میں برابر تقسیم کریں گے۔ اچھا، یہ آپ نے جو ایک فگر دیا 750، یہ 750 گھرانے میں یہی سمجھو؟ یہ 750 سوچیں گھرانے شمار کر لیں، کیونکہ ایک گھرانے میں 2 افراد بھی رہتے ہیں، 3 بھی رہتے ہیں، مگر اس کو گھرانے میں ہی کاؤنٹ کریں۔ جو شادی شدہ بندے ہیں ہم اس کو کاؤنٹ کرتے ہیں۔ جو کسی بندے نے شادی کی ہے، اس نے اگر اپنی بیوی کو طلاق دی ہے، یا کسی بندے نے دوسری برادری میں اگر وہ شادی شدہ تھی تو اس آدمی نے لڑکی کو طلاق دی ہے، وہ بیوہ کی صورت میں ہمارے گاؤں میں موجود ہے، ہم ان لوگوں کو بھی دیتے ہیں۔ پھر اس کے علاوہ جو ہمارے معذور آدمی ہوتے ہیں، ذہنی معذور ہوتے ہیں، جسمانی معذور ہوتے ہیں، ہم ان لوگوں کو بھی یہ گوشت ان کے گھرانوں تک پہنچانے کے ذمہ دار ہوتے ہیں۔ اچھا سر، آپ سے یہ شاپر ہیں یہ کس نے پرووائڈ کیے ہیں؟ یہ ہماری جو 5 رکنی ہماری نیچے والی جو مسجد ہے چوکی والی، اس کے 5 ممبر ہیں، 5 ممبر ہماری چنالی مسجد والے ممبر ہیں، ہم اور ایک نمبردار صاحب ہیں۔ ہم اس کے جو اخراجات آتے ہیں وہ ہم اپنے آپ پہ ڈیوائیڈ کر لیتے ہیں، وہ جتنا بھی خرچہ آتا ہے وہ ہم اپنے اوپر تقسیم کر لیتے ہیں اور اس طریقے سے مینیج کرتے ہیں۔ اچھا، یہ آپ نے ویٹ کانٹا جسے ہم کہتے ہیں یہ اٹھایا ہو، اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کانٹے کا مقصد یہ ہے کہ ہم جو شاپر جس آدمی کو دینے جا رہے ہیں یا جس بندے کے لیے ہم نے اس کا انتخاب کیا ہے اس کو تولا جاتا ہے، اور ایک حساب سے ہم نے 650 جو شاپر ہے اس کو ہر 10 شاپروں میں سے 2-3 کو تولا جاتا ہے کہ اس میں وزن برابر جا رہا ہے کہ اوپر نیچے ہو جاتا ہے تو وہ اس کو ہم نکال کے دوسرے شاپروں میں ڈیوائیڈ کر لیتے ہیں۔ میکسیمم 2.25 کلو اور 2 کلو نے قریب یہ گوشت جا رہا ہے۔ اچھا، یہ جو شاپر میں ہے یہ 2.25 اور 2 کے قریب جا رہا ہے۔ تو ابھی تک کسی شاپر میں اگر ہڈی موٹی آ جاتی ہے تو وہ 2 کلو تک پہنچ جاتا ہے۔ اچھا، ہڈی کی نسبت سے اس کا وزن گوشت کا بڑھا دیا جاتا ہے۔ دیکھیں جی کتنی مطلب اس بات کا بھی ہم رکھتے ہیں خیال یہ سب کہ کسی کو ہڈی زیادہ چلی گئی تو اس کو گوشت برابر کر کے یہ نظام کو مینیج کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آئندہ بھی اس طرح کے پروگرام، اس طرح کے جو ہماری ہوتے ہیں بڑے دن ہوتے ہیں، عید ہوتی ہے، جو پروگرامات ہوتے ہیں ان کو مینیج کرنے کی ہمیں توفیق عطا ہے۔ آپ دوستوں کے تعاون سے ہم انشاءاللہ اس سے بڑھ چڑھ کر کام کریں۔ اچھا، لاسٹ آپ سے ایک کوشچن، کوئی سجیشن، کوئی آنے والی نسل کو کوئی پیغام؟ ہم آنے والی نسل کو یہ پیغام چھوڑ کے جا رہے ہیں کہ زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہے، تو ہماری زندگی آج باقی ہے۔ کچھ ہمارے جو دوست ان پروگرامات اور ان چیزوں کو مینیج کرتے ہیں، آپ سے یہ گزارش ہے کہ اپنا اتفاق و اتحاد قائم رکھیں اور ان چیزوں سے سیکھنے کا آپ کو موقع ملے گا۔ آئندہ آپ نے اس قوم کا نظام سنبھالنا ہے تو ہماری توقع ہے کہ آپ اس سے بڑھ کر ہمارا یہ کام کرنے کی
पोजीशन में आ जाएंगे। शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। साहब से 2 मिनट लेने और अभी को चलाने के इस निज़ाम को चलाने में इनका बड़ा हाथ है। ये अभी इनके हाथ में जो ये पेपर देखें, अगर मैं 1 मिनट आपसे लेना चाहूँगा माजरत के साथ, इतनी बड़ी लिस्ट है। ये दिलकोट कठवाला में बसने वाले हर एक बंदे के लिए का नाम इसमें मौजूद है जो शादीशुदा है। मैंने पहले भी कहा था कि हर शादीशुदा जो है उसका नाम यहाँ दर्ज होता है और उसको हम गोश्त प्रोवाइड करते हैं। मज़ीद इसके बारे में डिटेल मेरे मामू आपको बेहतर मौजा दिलकोट के ठाना का ये इब्तदाई से जो निज़ाम चल रहा है कुर्बानी का, ये इज्तिमाई कुर्बानी हमारी होती है हर साल, और हर साल पूरी बरादरी के ठाल बरादरी जो है वो इसमें शामिल होती है, जो जिसका तल्लुक़ मौजा दिलकोट के ठाना से है। और इसके अलावा और भी बरादरी के लोग यहाँ शामिल होते हैं। तो हमारे ये इज्तिमाई काम बहुत अच्छे से तरीके से चल रहा है और हमारे आबा अजदाद का ये बनाया हुआ तरीक़ाकार है। और इसमें पूरी बरादरी के जितने भी शादीशुदा लोग होते हैं, जितने भी बेवा होते हैं, या जितने भी बालग माजूर लोग होते हैं, उनकी अगर शादी न भी हो, बालग माजूर हों, तो उनको भी इस फहरिस्त में शामिल किया जाता है और उनको भी हिस्सा पहुँचाया जाता है। इसके अलावा यहाँ दूसरी बरादरियों के बेशुमार लोग आते हैं, कोई भी हिस्सा लेने के बगैर नहीं जाता, सबको उनको कुर्बानी का हिस्सा दिया जाता है। शुक्रिया। ये कौन इस निज़ाम को चला रहा है? ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारी 2 जहाँ पे मरकज़ी जामा मस्जिद हैं, उनकी मस्जिद कमेटियाँ हैं, उनके निगरान काम करते हैं। इसके साथ उनके इंचार्ज हैं नंबरदार मुजीबर रहमान साहब, हमारे गांव के इंचार्ज हैं, वो ओवरऑल इंचार्ज हैं। उनके साथ हमारे टीचर बरादरी से बहुत सारे असातिज़ा इकराम हैं, जिसमें मेरे वालिद साहब टीचर मुजीबर रहमान साहब हैं, वो उनके साथ शामिल हैं। टीचर यार रहमान साहब हैं, टीचर सिगाद अहमद साहब हैं, टीचर सिगाद हसन राजा साहब हैं, टीचर हसन बाग साहब हैं। इसके बाद यहाँ पर इसके गोश रात भी मौजूद हैं बरादरी के, जो यहाँ पर उनके साथ मिलकर। अच्छा, ये रात में गोश्त के साथ खालें भी पड़ी हैं? जी पड़ी हैं। तो इन खालों के बारे में आप क्या करते हैं? खालें अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो उलमाए किराम हैं यहाँ पर मौजूद हैं, वो इनको बाकायदा अपने जिम्मेदारी लेकर मदारस तक मदारस में उनको फ़रोख्त करके मदारस में वो पैसे जमा करते पैसे। तो अच्छा, ये अभी बता सकते हैं कि कितने जानवर, बकरा प्लस गाय हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे आज के जो जानवर जहाँ पर ज़बह हुए हैं वो 27 जो है ना, वो बड़े जानवर ज़बह हुए हैं, जिसमें गाय, भैंस वगैरह और बच्चे वगैरह शामिल हैं। और छोटे जो जानवर हैं, बकरे वगैरह, बकरी, दुम्बा वगैरह जिसको कह सकते हैं। दुम्बा यहाँ पर कम ही होता है, बकरे बकरी ज़्यादा। दुम्बा ऊँट तो मेरे ख्याल में नहीं होता। ऊँट भी यहाँ पर बहुत कम ही होता है, और दुम्बा भी आज देखने को नहीं मिले। दुम्बा भी यहाँ पर नहीं होता। उसकी कोई ख़ास रीज़न बता सकते हैं आप? 14 बकरे थे और 27 बकरे। अच्छा, 14 बकरे और 27 बड़े। अच्छा, मैंने सवाल किया था कि दुम्बा और ऊँट क्यों नहीं होते यहाँ पर? ऊँट तो सबसे मेन प्रॉब्लम यहाँ पे रोड का थोड़ा इशू है। रोड हमारे उस लेवल के नहीं है, यहाँ पर बड़ी गाड़ियाँ वगैरह या इस तरह की चीज़ आ सके। उसके ऊपर फिर यह है कि ऊँट को संभालना भी थोड़ा मुश्किल है, तो इस लिहाज से दुम्बा कुछ लोग करते हैं, लेकिन घरों के हद तक ही करते हैं। वो बकरी वगैरह इसलिए यहाँ पर ज़्यादा होते हैं, जो जंगल मौजूद है, जो यहाँ पर जंगल में। अच्छा, तो मुझे ये बताएं कि यहाँ पे जो जानवर हैं, इनके चारे का निज़ाम यही जंगलात से है? उम्मीद है नहीं, यहाँ पे चारे का निज़ाम बिल्कुल मुश्किलात 100% तो जंगलात पे आप नहीं कह सकते, क्योंकि हमारे ये 2, 3, 4, 6 महीने होते हैं जो सीज़न होता है जंगल का, कि लोग घरों से ले आते हैं जानवरों को, जिनको उनके साथ रहते हैं, क्योंकि शेर वगैरह का भी, चीते का और दूसरी जंगली जानवरों का भी खतरा होता है, तो वो साथ रहते हैं, शाम को घरों में ले जाते हैं। लेकिन बाकी जो है ना 6 महीने जो सर्दी के जहाँ पर बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ती है, बर्फ़ वगैरह बहुत ज़्यादा पड़ती है, तो वो घरों में लोग बंदोबस्त करते हैं, भूसा वगैरह, घास वगैरह अपनी ज़मीन से काट के जमा किया जाता है। अच्छा, आज अगर आपके पास मालूमात है तो ठीक, नहीं है तो कहीं से करके समी भाई के हवाले ये मालूमात कि आज सबसे ज़्यादा जो जिसकी कीमत लगी है वो तकरीबन कितनी लगी है,
تو سب سے کم کتنی کم والے کو چھوڑ بھی دیں گاؤں کے اعتبار سے ٹھیک قیمتیں لگی ہیں، اور اتنی کم لگتی ہیں. ان کی جو ہے نا کے جی ان کا ویٹ کے بارے میں بھی تھوڑا معلومات دیں. جو ہمارا میرے جو علم میں ہے، مزید اس سے بھی شاید کچھ زیادہ ہو سکتا ہو، میرے جو علم میں ہے وہ یہاں پر ایک پوسٹ میں سے ایک سنڈا جس کو بولتے ہیں آپ، وہ تھا بھینسا، وہ یہاں پر اس کی قیمت سب سے زیادہ لگی ہے میرے خیال میں 1,54,000، اور اس کا جو ویٹ نکلا ہے وہ تقریباً 5 من کے قریب ہے، 4 من 4.5 من 4.5 من اس کا ویٹ. ٹھیک ہو گیا ہے. تو اچھا میرے لاسٹ کوشچن کہ اگر یہ جو شوکر بنا رہے ہیں اگر اس میں کوئی کمی بیشی ہو جائے اس کے متبادل ان کے پاس کوئی نظام ایسا ہے؟ یہ الحمدللہ ہمارا راضی کا اجتماعی سسٹم ہے، اس میں الحمدللہ اتنی برکت ہے کہ یہ کبھی کم نہیں، یہ انشاءاللہ بچ جائے گا لیکن کم نہیں. یہاں پر ہماری دوسری برادری کے بھی لوگ آتے ہیں، مائنورٹیز بھی آتی ہیں، ان کو بھی ہماری برادری کے برابر حصہ دیا ہے اور ڈسپلن کے ساتھ. ابھی تھوڑی دیر بعد اچھا آپ نے کہا کہ دوسری برادریوں میں تو یہ تو کٹفال دیکوٹ کٹفالوں والوں کے لیے اسپیسیفک نہیں اسپیسیفک دیکھو کہ فالو والے کے لیے نہیں ہے، بلکہ ہماری الحمدللہ اس قربانی کی مثال یا نقل دیکھ کر آپ کہہ سکتے ہیں دوسری برادریوں کے بھی لوگ آ کر یہاں قربانی میں حصہ بھی ڈالتے ہیں اور پنڈی میں ہمارے برادری کے لوگ ہوتے ہیں، وہ بھی گرمی میں آئے تھے، وہ بھی حصہ ڈالتے ہیں. راولپنڈی سے بھی لوگ جی وہ بھی حصہ ڈالتے ہیں. اور منیارٹیز جو ہوتی ہیں ہماری وہ حصہ تو وہ استطاعت نہیں ہوتی ان کی، لیکن وہ یہاں پر آتے ہیں گوشت میں حصہ ڈالتے ہیں. اچھا جی، یہ بڑی خوشائن بات ہے سمیع بھائی کہ درکوٹ کٹفالہ والوں نے یہ مثال قائم کی ہے کہ اپنے ساتھ ہی دوسری برادریوں کو بھی ساتھ ملاتے ہیں، اور اگر وہ حصہ نہیں ڈالتے لیکن موجود ہے. میں نے آج بڑی ایک اچھی مثال دیکھی، کلفی بیچنے والا آیا سمیع بھائی، تو جب وہ جا رہا تھا تو ہمارے لوگوں نے تقریباً 5 kg کے قریب کلفی والے کو، جو پتہ نہیں کس علاقے سے ہے، کس برادری سے ہے، کس نسل سے، لیکن یہ درکوٹ کٹفالوں والوں کی شان ہے کہ مہمان نواز ہیں. انہوں نے تقریباً 5 kg کے قریب اس کو دیا. کچھ معلومات سیف بھائی بھی دینا چاہ رہے ہیں. ایک بات میں آپ کو مزید کلیئر کر دوں کہ الحمدللہ ہمارا قربانی کا جو سسٹم ہے حقیقت میں جو شریعت کے ہیں اصولوں کے مطابق ہے. آج کی اگر آپ کا جانور تھا اس میں 150 kg گوشت نکلا ہے، تو اس میں جو 7 حصہ دار ہوتے ہیں وہ آپس میں 100 kg کو ڈیوائڈ کریں گے. اچھا، جو 50 kg اوپر کا ہے وہ یہاں پہ جمع ہو جاتا ہے ہمارے پاس کمیٹی ممبران کے پاس. جو تیسرا حصہ ہوتا ہے نا وہ پوری اس پہ تھوڑا سا روشنی ڈالیں. مثال کے طور پہ 90 kg ہے ایک جانور سے جی، تو کس طریقے سے اس کو 90 kg ہے تو الحمدللہ اس میں 30 kg یہاں پہ آئے گا، 60 kg پیچھے رہ جائے گا. 60 kg کو ڈیوائڈ کریں گے وہ 7 حصے دار میں. 7 حصے دار جب وہ اپنے گھروں میں لے جاتے ہیں تو وہ اس میں سے اپنے خاص رشتہ داروں کو یا جو لوگ جس کو ہم اپنی زبان میں عامہ اور خاصہ کا جی خاص لوگوں کو جن میں سے دینا، تو وہ اس 60 میں سے جو ان کا جو حصہ بنتا ہے 7 تقریباً 11 کلو بنے گا یا 10 کلو جتنا بھی بنے گا اس میں سے دیں گے. باقی جو اوپر کا 30 kg ہے وہ یہاں پہ آ کے وہ جہاں پہ جمع ہوتے ابھی الحمدللہ 1100 kg کا وہاں پہ گوشت پڑا. اچھا یہ ٹوٹل جو کتنے من تقریباً ادھر ابھی kg میں آپ کو میں نے بتایا 1100 kg. اگر اس کو منوں میں کرو تو یہ 26.5 من بنتا ہے. 26.5 من گوشت وہ پڑا ہے. سمیع بھائی بالکل ڈیٹیل کے ساتھ آپ بتا رہے ہیں کہ 26.5 من kg گوشت پڑا ہے. 1100 kg 26.5 من اور 1100 kg. یہ سیف بھائی نے جو معلومات دی ہیں اس میں بکرے اور موٹے کا ڈیوائیڈڈ ہے یا بکرے کا اصل میں کم ہوتا ہے لیکن وہ بھی بعض اس میں ساتھ ہی وہ تھوڑا حصے میں ڈال دیتے ہیں. جتنا بھی اگر 1.5 کلو کا حصہ ہے تو اس میں 1 پاؤ بکرے کا بھی اس میں ڈال دیں. اچھا سمیع بھائی ہم آپ سے اب اتنا ٹائم نہیں لیں گے. بہت اچھی بریفمنٹ ہم نے سیف بھائی سے لی. مزید آپ سے گزارش ہے کہ 5 منٹ کم از کم وہ دکھانے ویڈیو وہ والی دکھانی ہے جو جب یہ نام پکاریں گے نام پکارے جائیں اس میں اس کو لازمی تقریب سٹارٹ ہوگی تو انشاءاللہ کیسر بھائی اور سفر ہوگی نعت ہوگی
اس کے بعد اس کو ہمارے اپنے صاحب شاید کیمرے تھوڑی کی بہت بات آنکھ چیت میں کریں ضرور اس کے بعد محفوظ کرنا ہے. ہمارے کمیٹی ممبران یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، کچھ لوگ بیٹھے ہیں، کچھ لوگ کام پہ لگے ہوئے ہیں. ان سے اگر کوئی معلومات لینی ہے مزید تو مزید ان سے اختتامی تقریب کی آپ ویڈیو بنا سکتے ہیں. انشاءاللہ لازمی دکھائیں گے، کیونکہ جو شہر کے لوگ ہوتے ہیں وہ تو اپنے گھروں میں کرتے ہیں عید وغیرہ، اور وہ بھی یہ الحمدللہ ہمارا ایسا سسٹم ہے کہ میں کہتا ہوں کہ پوری ہماری تحصیل میری تحصیل کوٹلی سے تھی، تحصیل کلر سے تھا، تو کیا پورے ضلع میں آپ کو اس کی مثال کہیں نہیں ملے، پورے ضلع راولپنڈی میں آپ کو مثال. اوکے سیف الرحمان بھائی، بہت بہت شکریہ آپ کا. کیسر بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، تھینک یو. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. آمنت بالله صدق الله العظيم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. بزرگوں، دوستوں، بھائیوں، السلام علیکم. ساتھیوں کے لوگ جہاں آئے ہیں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اور اس موقع پر کوشش کریں اور ہماری جو روایت ہے ہمارے ضلع میں کیا دور دراز تک اس کی مثال نہیں ہوتی، تو اس حوالے سے میں آپ کو جو ہے نا اس کو سنبھالنا ہے، اس کی حفاظت کرنی ہے. تو ایک شعر کے ساتھ میں اجازت دوں گا. تقریر کا وقت ہے. شاید نے کہا کہ پیروں کو کھول زمانہ اڑان دیکھتا ہے، پیروں کو کھول زمانہ اڑان دیکھتا ہے، زمین پر بیٹھ کر کیا آسمان دیکھتا ہے. ملا ہے حسن تو اس کی حفاظت بھی کر، سنبھل کے چل تجھے سارا جہان دیکھتا ہے. ہمارا یہ جو اطاعت ہے، ہماری یہ جو مثال ہے عظیم، اس کی حفاظت کرنی چاہیے جو ہے نا. بہت شکریہ. میں حاجی محبوب عالم خورشید عالم دو تین پہاڑی یوٹیوب کے ساتھ ہم یہاں پر موجود ہیں. تین پہاڑی یوٹیوب چینل کے ساتھ ہم ادھر بڈا کے مقام پر موجود ہیں. یہ ہمارے گوشت کی تقسیم ہو رہی ہے. یہ دیکھو کٹوالا کی بلادری ہے. یہ زیار احمد صاحب جو کہ نام پکار رہے ہیں، اور یہ ساتھ ماسٹر سجاد صاحب، ساتھ ماسٹر فہمد الرحمان صاحب، نمبردار مجید الرحمان صاحب، ساتھ حافظ قدیر صاحب. جی الحمدللہ یہ ہمارا اجتماعی قربانی کا سلسلہ جاری ہے. اختتامی لمحات کی طرف کی جا رہا ہے. یہ تقریباً 2 kg سے اوپر یا تقریباً 2.25 kg کا ایک حصہ ہے. تو اس میں تقریباً ہمارے ٹوٹل گرانوں کی تعداد 650 ہے. تو ذرا یہ بھی بتا دیجیے تقریباً 100 بندہ ان کا تھا. صاحب بھائی ہمیں بتائیے گا کہ یہ فیملی میں کس طرح تقسیم کیا جائے گا؟ اگر ایک گھر میں کس طرح افراد کے حساب سے کیا جائے گا یا کس طرح کیا جائے گا؟ ہندی میں اس لحاظ سے انہوں نے سسٹم بنایا ہوا کہ ہر شادی شدہ مرد کا حصہ ہے اس میں، اور بیوہ عورت کا حصہ ہے، اور معذور کا حصہ ہے اس میں. اگر ایک گھر میں 3 یا 4 بھائی شادی شدہ ہیں تو وہ 4 حصے جائیں گے، 7 بھائیوں کو الگ الگ حصہ ملے گا. تو اس کے علاوہ 3 بچوں کا حصہ ہوتا ہے. معذور افراد ہوتے ہیں ہمارے، یا بیوہ عورت ہے، یا کسی دوسری فیملی سے اطلاق یافتہ ہمارے اگر کوئی بہن ہماری برادری میں آئی ہے تو اس کو بھی حصہ دیں.